مریم نواز کی فیصل آباد آمد نون لیگ میں دھڑے بندی کو ایک بار پھر واضح کر گئی۔ صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے اسٹیج کا کنٹرول سنبھال رکھا تھا، اسی لیے عابد شیر علی اسٹیج کی جانب نہیں آئے۔ وہ پنڈال میں عام لوگوں کے ساتھ جھوم کر نعرے لگا کر اس زیادتی کو بھلانے کی کوشش کرتے رہے۔ فیصل آباد میں مریم نواز کے سوشل میڈیا ورکرز کنونشن کے لیے دھڑلے سے بجلی چوری کی گئی۔ اس کھلے عام قانون شکنی پر کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ مسلم لیگ نون کا کنونشن شہریوں اور خصوصی بچوں کے لیے عذاب بن گیا۔ خصوصی بچوں کا اسکول سیکیورٹی خدشات پر بند کر دیا گیا۔ گورنمنٹ کمیونٹی کالج بند اور ارد گرد کی تمام شاہراہیں ٹریفک کے لیے بند کر دی گئیں، جس سے لوگ خوار ہو کر رہ گئے۔ فیصل آباد کے بھلکڑ ایم پی اے نے مریم کے جلسے کے پاس سے سب کو دیے، مگر اپنے والد کو ہی بھول گئے۔ نواز ملک اور رزاق ملک کے والد کو گیٹ پر روک لیا گیا، جس پر وہ فٹ پاتھ پر بیٹھے رہے۔ مریم نواز کے سوشل میڈیا کنونشن کے لیے ایک روز پہلے ہونے والی ٹرانسپورٹ کی پکڑ دھکڑ کے خلاف ڈرائیورز نے احتجاج کیا۔